बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हम बिस्तरी से जुड़ी कुछ ऐसी बातें बताएंगे कि जानकर आप हैरान हो जाएंगे। जुमेरात को बीवी से हम बिस्तरी करना क्यों ज़रूरी है। यह वीडियो शादीशुदा लोगों के लिए बहुत ही अहम और बहुत ही ख़ास है, इसलिए इस वीडियो को शादीशुदा लोग ज़रूर देखें और बच्चे इस वीडियो को ना देखें। मेरे दोस्तों, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने फरमाया, यहूदी कहा करते थे कि जो कोई पिछली तरफ से होकर औरत से अगली जगह में हम बिस्तरी करता है उसका बेटा बेंगा पैदा होगा। तो अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमाई जिसका तर्जुमा ये है, तुम्हारी बेवियां तुम्हारी खेती हैं, अपनी खेतियों में जिस तरह चाहो आओ। मेरे दोस्तों, जुमेरात को हम बिस्तरी करने वाले लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये फरमान ज़रूर सुन लें, और जो लोग जुमेरात को हम बिस्तरी नहीं करते उनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, वो भी उनको ज़रूर सुनना चाहिए। जुमेरात को हम बिस्तरी करने के क्या फ़ायदे हैं, जुमेरात को हम बिस्तरी ना करने के क्या नुकसान हैं, जुमेरात और जुमा को हम बिस्तरी क्यों ज़रूरी है और इसका सवाब क्या है, हदीस की रोशनी में इसका जवाब क्या है, हम बिस्तरी का सुन्नत तरीक़ा क्या है और कौन से वक्त में हम बिस्तरी करनी चाहिए, ये तमाम बातें इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। शौहर को हम बिस्तरी के लिए मुनासिब वक्त तय कर लेना चाहिए, इसलिए कि औरत खुश मिजाज होती है। लिहाजा अगर मर्द उससे ऐसे वक्त में हम बिस्तरी करेगा जो उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो या उस वक्त वो बीमार या थकी हुई हो, तो ये औरत के साथ ज़बरदस्ती होगी जिससे दुश्मनी और बुग़्ज़ पैदा होगा। माहिर किस्म के लोगों का कहना है कि हम बिस्तरी करने में ठंडे दिमाग से काम लेना चाहिए कि हर हफ्ते में ये काम 2 मरतबा किया जाए, और हाँ, ख़ास मौक़ों पर या अगर मन चाहे तो 2 से ज़्यादा बार या 2 से कम बार भी किया जा सकता है, लेकिन इसमें ज़्यादती हरगिज़ नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि उससे जिस्म को नुकसान पहुँचता है, अक़ल कमज़ोर हो जाती है और इंसान बेहिम्मत होकर काम काज के काबिल नहीं रहता, और इस्लाम ने इंसान पर जो ज़िम्मेदारियाँ तय की हैं उन्हें पूरा नहीं कर पाता। हम बिस्तरी 12 महीनों में किसी भी दिन किसी भी वक्त दिन और रात में जायज़ है, सिवाय उसके कि मर्द और औरत रोज़ेदार हो या औरत पीरियड्स में या निफास की हालत में हो। अबू दाऊद और नसाई की हदीस में आता है कि जो शख्स जुमा के दिन बीवी को गुस्ल करने पर मजबूर करे, यानी बीवी से हम बिस्तरी करके उसे गुस्ल पर मजबूर करे और ख़ुद भी गुस्ल करे और नमाज के लिए जल्दी करे और वक्त के शुरू होते ही जाए और किसी चीज़ पर सवार ना हो, पैदल चलकर जाए और इमाम के करीब बैठे और इमाम की बात को गौर से सुने और लगाव बात न करे, तो उसके हर कदम उठाने पर 1 साल के रोज़े और खड़े होकर नमाज पढ़ने का सवाब मिलता है। मेरे दोस्तों, हदीस शरीफ में है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर क़ुरबान हों, वो कौन सा वक्त है कि जिसमें हम बिस्तरी करनी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि औरतों को तो सवाब है, लेकिन मर्दों को क्या सवाब है। हालांकि ये शर्म व हया का मसला है, लेकिन मैं इस्लाम और हदीस की रोशनी में ये बात क्लियर कर देना चाहती हूँ कि शादीशुदा ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर शौहर अपनी बीवी का हाथ पकड़े तो अल्लाह ताला उसके नामाए आमाल में 1 नेकी लिख देता है, और अगर प्यार से शौहर अपनी बीवी के गले में हाथ डालता है तो अल्लाह ताला उसके नामाए आमाल में 10 नेकियां लिख देता है, और अगर शौहर जब अपनी बीवी से मुबाशरत यानी हम बिस्तरी करता है तो वो दुनिया व माफिहा से अफजल है। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब शौहर गुस्ल करता है तो पानी का एक एक कतरा जो उसके जिस्म से गिरता है उसके बाल को टच करता है, तो उसके जिस्म पर जितने भी बाल हैं उस बाल के बराबर अल्लाह ताला उसे नेकियां अता फरमाता है, और उसके नामाए आमाल में नेकियां लिखता है, और उसके बाल के बराबर उसके गुनाह माफ़ फरमा देता है और उसके दराजात को बुलंद फरमा देता है। इसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शौहर गुस्ल करता है वो दुनिया व माफिया से अफजल है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला
اسے وہ چیز عطا کرتا ہے جو دنیا و مافیہ سے بہتر ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام فرشتوں کو جمع کر کے ان کے درمیان فخر کرتا ہے کہ دیکھو، یہ اپنی بیوی سے ہم بستری کے بعد رات کے اس حصے میں میرے خوف سے میرا ڈر رکھتے ہوئے غسل کر رہا ہے، اور غسل کرنے کے بعد یہ میری عبادت کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرشتوں میں فخر کرتا ہے، تو یہ ہم بستری کرنے کی فضیلت ہے۔ شوہر کا اپنی بیوی کو خوش کرنے کا اتنا بڑا ثواب ہے کہ اللہ تعالیٰ خود اپنے فرشتوں کے سامنے یہ بیان کرتا ہے، فخر کرتا ہے کہ میرا بندہ اپنی بیوی کو خوش کرنے کے بعد رات کے اس حصے میں ڈر اور خوف کی وجہ سے غسل کر رہا ہے تاکہ وہ میری عبادت کر سکے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ پاک تمام فرشتوں کو گواہ بنا کر کہتا ہے کہ میں نے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیا، میں نے اسے بخش دیا۔ جو شوہر ہم بستری کے علاوہ اپنی بیوی کے پاس نہیں سوتے ہیں تو وہ سن لے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر تمہاری بیوی حیض سے ہو یا ہم بستری کی غرض نہ بھی ہو تو اپنی بیوی کے ساتھ سوئے اور رات گزارے، اس لیے کہ جب آپ اپنی بیوی کے ساتھ رات گزاریں گے تو اسے ہمت ملے گی اور اسے خوشی حاصل ہوگی۔ جب آپ کی بیوی خوش ہوگی تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، پھر ادھر ادھر سونے سے افضل یہ ہے کہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ سوئیں، کیونکہ اپنی بیوی کے ساتھ سونا انبیاء کرام علیہم السلام کی سنتوں میں سے ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ ہم بستری کا وقت کون سا بہتر ہے اور کون کون سے دن کرنی چاہیے اور کون کون سے دن نہیں کرنی چاہیے۔ دیکھیے دوستو، ہم بستری کی اتنی بڑی فضیلت ہے۔ سنت یہ ہے کہ ہم بستری جمعہ کی شب یا جمعہ کے دن کرنی چاہیے، اس لیے کہ امام بخاری رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن غسل جنابت کرے اور پھر نماز کو جائے تو وہ ایسا ہے کہ جیسے اس نے اونٹ کا صدقہ کیا، اور جو دوسری گھڑی میں جائے تو اس کو گائے کے برابر صدقے کا ثواب ملتا ہے، اور جو تیسری گھڑی میں جمعہ کے لیے جائے اس سے سینگدار مینڈھے کے برابر ثواب ملتا ہے، اور جو چوتھی گھڑی میں جائے اسے مرغی کے برابر ثواب ملتا ہے، جو پانچویں گھڑی میں جائے اسے انڈے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ یعنی ان ساری چیزوں کا صدقہ دینے پر یا ان کی قربانی کرنے پر جتنا ثواب ملتا ہے اتنا ثواب یہاں پر ملے گا۔ پھر جب امام خطبے کے لیے نکل آئے تو فرشتے خطبہ اور ذکر سننے کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جمعہ کے دن جب انسان اپنی بیوی کے ساتھ ملتا ہے، یعنی ہم بستری کرتا ہے اور ملنے کے بعد غسل کرتا ہے اور جمعہ کے لیے نماز پڑھنے جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے بے پناہ نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ اس لیے جمعرات کی رات میں ہم بستری کرنے کو افضل کہا گیا ہے، تاکہ وہ کل غسل کر کے جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے جائے گا تو وہ تمام ثواب حاصل کر پائے گا۔ اس لیے جمعرات کی رات کو ہم بستری کرنا افضل ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ ہم بستری رات کے کس وقت کی جائے۔ علماء اکرام نے لکھا ہے کہ ہم بستری رات کے تیسرے حصے میں کی جائے۔ جب آپ تیسرے حصے میں ہم بستری کر لیں تو اتنا وقت آپ کے پاس ہو کہ آپ کو آرام کا وقت مل جائے، کیونکہ دن میں آپ کام محنت مشقت کر کے آتے ہو، تو آپ رات کے 2 حصے آرام کر لیں اور رات کے تیسرے حصے میں ہم بستری کریں اور کچھ دیر آرام کریں تاکہ آپ کو کمزوری محسوس نہ ہو۔ مہینے کی کن کن تاریخ میں ہم بستری نہیں کرنی چاہیے؟ تو اس کا جواب ہے، آپ کسی بھی دن کسی بھی وقت میں ہم بستری کر سکتے ہیں، لیکن علماء کرام فرماتے ہیں کہ ہم بستری دن میں نہ کریں، رات میں کریں، کیونکہ رات کا وقت ہم بستری کے لیے افضل ہے۔ دن میں ہم بستری کرنا کوئی منع نہیں ہے، مگر رات میں کرنا زیادہ بہتر ہے۔ علماء اکرام فرماتے ہیں کہ مہینے کی پہلی تاریخ، 15ویں تاریخ اور آخری تاریخ میں ہم بستری نہیں کرنی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان 3 دنوں یعنی ان 3 تاریخوں میں شیاطین زمین پر زیادہ پھیلے ہوئے ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے انسانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی سے ان 3 راتوں میں ہم بستری نہ کرے، اس لیے کہ اگر وہ کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہم بستری کے درمیان شیطان بھی داخل ہو جائے، لہٰذا شیطان کے زیادہ پھیلنے کی وجہ سے ان 3 دنوں اور 3 راتوں میں ہم بستری نہ کرنا افضل ہے۔ اگر کریں گے تو ناجائز اور حرام نہیں ہے، آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ جمعرات کی شب کو ہم بستری کرنے کو مستحب قرار دیا گیا ہے۔ بہت سارے مرد ہم بستری کرنے کے بعد فوراً اٹھ کر چلے جاتے ہیں،
تو اس بارے میں علماء کرام لکھتے ہیں کہ جو شخص اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر کے فوراً الگ ہو جاتا ہے تو اس وقت اس کی بیوی کے ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے، یہ اندیشہ پیدا ہو جاتا ہے، یہ ڈر پیدا ہو جاتا ہے کہ اس کا مطلب پورا ہو گیا اور یہ مجھ سے الگ ہو گیا۔ تو یہاں سے اس کے دل میں یہ ڈر، یہ خوف، یہ شک پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے جب آپ ہم بستری کر کے فارغ ہو جائیں تو اپنی بیوی کے فارغ ہونے تک آپ بستر پر لیٹے رہیں، آپ اسے گلے لگائے رکھیں تاکہ آپ کی بیوی کو بھی سکون حاصل ہو جائے اور اس کے ذہن میں کسی قسم کا اختلاف نہ ہو۔ آپ اس سے سکون حاصل کریں اور وہ آپ سے سکون حاصل کرے۔ جمعرات کی رات میں ہم بستری کرنا افضل ہے، اور مہینے کی پہلی تاریخ، 15ویں تاریخ اور آخری تاریخ کو ہم بستری نہ کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ لیکن اگر کوئی ان تاریخوں میں ہم بستری کر لے تو یہ ناجائز اور حرام نہیں ہے۔ میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کیجیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔